वो गुफ्त व शुनीद से मामलात तय हों। पाकिस्तान ने हमेशा डायलॉग को तरजीह दी है और ये हमारा एक कॉमन फैक्टर है। वो चाहते हैं कि वहाँ तशद्दुद है और वायलेंस में रिडक्शन हो। तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने और मैंने हमेशा जितने वफूद से मुलाकात की है, बात की है, हमने यही तलकीन की है कि वायलेंस की रिडक्शन लीडिंग टू सीज़ फायर, ताकि मुकम्मल अमन में हमें आसानी हो, उस तरफ हमें बढ़ना है। वो चाहते हैं कि जो पेशरफ्त हुई है अफ़गानिस्तान में, जो पिछली कुछ दहाइयों में एक जमहूरी रवायात ने जन्म लिया है, वो बरकरार रहें। तो हर पाकिस्तानी जिसकी सोच एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की है, वो उस सोच से मुताबिकत रखता है। तो मुझे उनकी जो सिमत है और पाकिस्तान की पॉलिसी है, उसमें कोई तज़ाद दिखाई नहीं देता। तो इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में उनसे इंगेजमेंट भी होगी। और मैंने जो अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा बनने वाले हैं, जो बन चुके हैं, एंथनी ब्लिंकन, उनको ख़त भी लिखा है। मैंने उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र को भी ख़त लिखा है और पाकिस्तान की जो पॉलिसी के ख़त-ओ-ख़ाल हैं उनके सामने पेश किए हैं। एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड कि आने वाले दिनों में उनसे इंशाअल्लाह इस पर सैर हासिल गुफ्तगू भी होगी। देखिए, पाकिस्तान तो बिल्कुल समझता है कि जो भारत की इस वक्त की पॉलिसीज़ हैं वो उससे कश्मीरी नाला है, मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक हैं। और अक़लियतें जो हैं भारत में वो अपने आप को गैर महफूज महसूस कर रही हैं। पाकिस्तान ने ये एक फ़ैसला किया है कि इन तक़रीबात में हमारे सफारतकार हिस्सा नहीं लेंगे। पीपल्स पार्टी कुछ और कह रही है, नून लीग कुछ और कह रही है, पीडीएम का पर्सपेक्टिव क्या देखते हैं? देखिए, मैं पहले दिन से कह रहा था और कह रहा हूँ कि पीडीएम एक गैर फितरी इत्तेहाद है। ये कोई देरपा इत्तेहाद मुझे दिखाई नहीं देता। वक्ती तौर पर कुछ मसलहतों के तहत ये यकजा हैं, ये बिखर जाएंगे और आप देख रहे हैं कि उसका आगाज़ हो चुका है। पहले ये मुत्तफिक हुए कि हम सब इन असेंबलियों से मुस्तफ़ी होंगे, लेकिन आज आप देख रहे हैं कि इस्तीफ़ों पर इनमें यकसुई नहीं रही। फिर आपने देखा कि ये सब मुत्तफिक हुए एक 31 जनवरी को एक लॉन्ग मार्च के ऐलान पर, और अब आप देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जो एक मौक़िफ़ अख्तियार किया है, वो कह रहे हैं कि हमें अदम एतमाद की तहरीक लानी चाहिए। अब अदम एतमाद की तहरीक जो वो लाना चाहते हैं, ये एक आइनी शिक मौजूद है। तहरीक इंसाफ और उसके जो इत्तेहादी हैं, इंशाअल्लाह हम उसका मुकाबला करने की पोजीशन में हैं और इंशाअल्लाह उस तहरीक को हम शिकस्त देंगे। आइनी तरीके से, पार्लिमानी अंदाज में, सियासी अंदाज में हम उसका सामना भी करेंगे और उसको शिकस्त देंगे। अब इससे एक चीज़ वाज़ेह हो गई, जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब आप कहते हैं कि हम तहरीक अदम एतमाद लाएंगे, यानी कि आपने इमरान खान साहब को आईनी तौर पर वज़ीर आज़म तस्लीम कर लिया है। वज़ीर आज़म है तो आप उनके खिलाफ लाना चाहते हैं ना। तो ये आज ये कहना बंद कर दीजिए कि वो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, वो इलेक्टेड वज़ीर आज़म हैं और पाकिस्तान की आवाम ने उन्हें इलेक्ट किया है। और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की सोच में और JUI के अंदर जो एक तफरीक दिखाई दे रही है, वो पूरी कौम के सामने है। शिराज़ा बिखर रहा है। शाह साहब, आज अवाम जिन मुश्किलात से दो चार है, आपकी हुकूमत को उस मुश्किलात को हल करने के लिए क्या सोच रही है, क्या इक़दाम? देखिए, इस वक्त हमारा एक जो चैलेंज है वो महंगाई का चैलेंज है और उसका हम सामना करने की कोशिश कर रहे हैं। आज सुबह मैंने मुख्तलिफ पॉइंट्स का दौरा किया और बहावलपुर चौक पर एक जो आटे की तकसीम का सेंटर था, उसका ख़ुद मैंने जाके मुलाहिज़ा किया और मुझे ये जानकर इत्मीनान हुआ कि इस वक्त मुल्तान शहर में 74 पॉइंट्स हैं जहां आटा तकसीम किया जा रहा है। इस वक्त आप जाके मुलाहिज़ा कर सकते हैं, 60,000 थैला है जो आज
10 किलो का मौजूद है और 30,000 थैला है जो 20 किलो का मौजूद है, वो 860 रुपए पे दस्तयाब है, और जो 10 किलो का है वो 430 रुपए का दस्तयाब है। और मैंने लाइन में लगे, कतार में लगे हुए लोगों से पूछा कि आपको इस रेट पे मिल रहा है, तो लोगों ने कहा हमें इस रेट पे मिल रहा है। वाफिर मिकदार में आटा मौजूद है, नंबर एक। दूसरा, मैंने कहा कि आटे की ज़रा क्वालिटी को चेक करते हैं, तो मैंने एक बोरी से आटा निकलवाया और उस आटा देखा कि क्या ये खाने के काबिल है कि नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आटा सही नज़र आया, नंबर एक। तो इससे जाहिर होता है कि हुकूमत आटे की कीमतों को मुस्तहक करने में दिलचस्पी ले रही है। जो कमी थी, शॉर्टफॉल थी, उस शॉर्टफॉल को दूर करने के लिए वज़ीर आज़म ने और काबीना ने इजाज़त दी है मज़ीद गंदम इंपोर्ट करने की, ताकि नाजायज़ ज़ख़ीरा अंदोज़ी से लोग फ़ायदा मुनाफाखोरी हद से ज़्यादा न कर सकें और लोगों को मुनासिब कीमत पर आटा दस्तयाब हो। इसके साथ साथ चीनी की कीमत को नीचे लाया गया। फिर आपने देखा कि जो एक माफिया है उसने फिर गठजोड़ किया और चीनी की कीमतों को फिर बढ़ाया। उसका भी हुकूमत ने तदारुक किया है और चीनी की इंपोर्ट का भी फ़ैसला किया है। न सिर्फ इंपोर्ट का फ़ैसला किया है, जितने इंपोर्टेड चीनी पे टैक्सेस थे उनकी रियायत दी है ताकि मुनासिब कीमत पर चीनी दस्तयाब हो। काश्तकार को भी गन्ने का सही रेट मिले वक्त पे चले। नई कानून साजी भी की गई, इंपोर्ट भी की गई और रेगुलेशन में भी बेहतरी की गई है। इसी तरह और जो मुश्किलात हैं उनका हम सामना कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर इस वक्त हमें बहुत बड़ा चैलेंज है गैस की कीमतों का, अब हमें, और पेट्रोल का ऑब्वियसली। जी, मैं आ रहा हूँ सवाल ये है कि IMF मैं आ रहा हूँ भाईजान, तीनों चीजों की कीमतों भाई में साहब मैं इजाफा आ रहा हूँ। आपने सवाल कर दिया, मैं आ रहा हूँ। एक सेकंड ठहरिए ना, जवाब देने दीजिए ना, एक सवाल का मुकम्मल तो हो जाए ना जवाब। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो हमें इस वक्त गैस की कीमतों का सामना है, पूरी कौम इसका जायज़ा ले कि आज पाकिस्तान को इन मुआहदों में किसने जकड़ा है। जिन रेट्स पर हमने कॉन्ट्रैक्ट किए हुए हैं और कई साल आगे तक के कॉन्ट्रैक्ट किए हुए हैं, इस पे किसने जकड़ा है कौम जानती है। और ये ब्लैक एंड वाइट की बात है, इस पे कोई मतलब इस पे कोई सियासत नहीं है। ये आप देख सकते हैं कि इन मुआहदों में हमें जकड़ा है मुस्लिम लीग नून ने। उनके मुआहदे हैं जिनको हमें ऑनर करना पड़ रहा है। बिजली के ये जो मुआहदे हैं, हमें इसमें किसने जकड़ा है आप देख लें। जिन्होंने जकड़ा है वो ही पार्टीज हैं जो आज महंगाई का रोना रो रही हैं और आए दिन दुहाई दे रही हैं कि मुल्क में महंगाई हो गई। भाई, महंगाई की बुनियाद तो आप रख गए हैं। आपका जो बोया हुआ जो फसल है वो हम काट रहे हैं और लोग भुगत रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह अब एक बेहतर मनसूबा बंदी से बतदरीज इन चीज़ों को कंट्रोल करने का एक प्लान है। और ये जो डिमांड और सप्लाई का जो गैप है उसको ब्रिज करने का इरादा है। मैनेजमेंट को, तरसील को बेहतर करने का, एफिशिएंसी को बढ़ाने का, डिलीवरी मैकेनिज़म्स को, डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस को अपग्रेड करने का एक प्लान, एक जामे मनसूबा बंदी की गई है। और इंशाअल्लाह आप देखेंगे आने वाले दिनों में आप बेहतरी महसूस करेंगे। अच्छा, अपोजिशन ने जो है वो बलाट शीट स्कैंडल पर अजमत सईद की जो है तैनाती थी उसको मुस्तरद कर दिया है, तो इस पर देखिए, वो तो आप जिसको भी नामजद करेंगे मुस्तरद करेंगे। अजमत सईद साहब एक बड़े रिस्पेक्टेड जज रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के। उनका रिकॉर्ड, उनकी दयानत किसी से पोशीदा नहीं है। अब इन्हें घबराहट किस चीज़ की है? जब इनका दामन साफ है तो उनको घबराहट किस चीज़ की है? वो परेशानी लाहक क्यों है? ठीक है ना। जब ये हमारा केस ले गए इलेक्शन कमीशन में फंडिंग का, तो हमने तो घबराहट नहीं की। हमने कहा कि बिल्कुल बड़े शौक से हम अपना हिसाब देने को तैयार हैं, लेकिन आप भी तो अपना दीजिए। हमसे हिसाब मांगते हैं, इंशाअल्लाह हम हिसाब चुकाएंगे। और हमने एक तफसील दी है, 40,000 के लगभग हमने उन लोगों को नाम, पते, टेलीफोन नंबर दिए हैं जो हमारे डोनर्स हैं। क्या पीपल्स पार्टी, क्या मुस्लिम लीग नून अपने डोनर्स की निशानदेही करने के लिए तैयार है? क्या बताने के लिए तैयार है? तो हमने घबराहट का मुजाहरा नहीं किया,
کیونکہ ہمارا دامن صاف ہے اور ہم نے پاکستان میں پولیٹیکل فنڈ ریزنگ کا عمران خان صاحب نے آغاز کیا، لوگوں کی جیبوں میں نہیں، لوگوں سے کنٹریبیوشن لیا، والنٹری کنٹریبیوشن. ایک نمبر 2، جہاں تک براڈ شیٹ کا تعلق ہے، یہ معاہدہ کس نے کیا تھا، ان کو انگیج کس نے کیا تھا، وہ انویسٹیگیشن کیا ہوئی تھی، اس میں پی ٹی آئی کا تو کوئی عمل دخل نہیں تھا معاہدہ کرنے میں یا منسوخ کرنے میں. ہمیں تو یہ سب چیزیں ورثے میں ملی ہیں. اب ایک چیز سامنے آئی ہے تو ہم چاہتے ہیں، اور آپ نے اس کو اتنا اٹھایا ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. اور ایک انویسٹیگیشن ایک کمیٹی بنائی تھی، انہوں نے سفارشات کی ہیں، تو وزیر اعظم نے کہا اس کو پورا اس کی چھان بین ہو جائے، انویسٹیگیشن ہو جائے. اپوزیشن کو نکتہ چینی کی بجائے اپنی صفائی پیش کرنی چاہیے، اور اگر ان کا دامن صاف ہے تو انہیں گھبرانا کسی شخصیت سے نہیں چاہیے. اچھا، یو این نے جو ہے وہ نئی جاری کی ہے کہ جتنے بھی ان کے ملازمین ہیں، جو اسٹاف ہے، وہ پاکستان کی کسی بھی ایئر لائن پہ سفر نہ کرے. تو دیکھیے اس وقت کیونکہ ہمارے کچھ مسئلہ چل رہا ہے یورپین یونین کے ساتھ چل رہا ہے، وہ پائلٹس کے لائسنسز کا، جیسے انشاءاللہ وہ دور ہو جائے گا تو وہ بحال ہو جائے گا. وقتی طور پہ یہ کیا ہے، یہ مستقل نہیں ہے، وقتی طور پہ یقیناً ہوا ہے. ہمیں اس کا افسوس بھی ہے، ہمیں تکلیف بھی ہے کہ ہمارے سسٹم میں یہ قباحتیں موجود تھیں کہ کچھ لوگوں کے اس قسم کی چیزیں سامنے آئیں، اور اس کی وجہ سے ہماری ایئر لائن کو بھی اور ہمارے جینون پائلٹس کو بھی دقت کا سامنا ہوا. انشاءاللہ یہ وقتی ہے، اس پر بھی غلبہ پا لیا جائے گا. ترکی اور آذربائیجان کے ساتھ آپ کے معاہدے ہو رہے ہیں جس پر کہ یہ امپریشن دیا جا رہا ہے کہ عرب ممالک کو کچھ اعتراضات ہیں. بالکل نہیں، ہم نے کوئی ایسا معاہدہ نہیں کیا جو کسی دوست ملک کے مفادات کو نقصان پہنچائے، ہرگز نہیں. ترکی نے اور پاکستان نے آذربائیجان کی حمایت کی ہے اور کھل کے حمایت کی ہے، اور آذربائیجان نے ایک بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے. ان کے علاقے جو کہ زیر قبضہ تھے، جو آکیپائڈ تھے، اور اس پر واضح اقوام متحدہ کی اور OIC کے ریزولوشنز موجود ہیں، تو پاکستان نے ان ریزولوشنز کو سامنے رکھتے ہوئے آذربائیجان کا ساتھ نبھایا ہے. اور آج وہاں جو کامیابی ہوئی ہے، آذربائیجان کے وزیر خارجہ نے خراج تحسین پیش کیا یہاں اسلام آباد آ کر. انہوں نے کہا کہ جب ہم نے کامیابی حاصل کی، جب ہمیں فتح ہوئی، تو سڑکوں پہ ہمیں عوام کے ہاتھوں میں 3 جھنڈے دکھائی دیے. کون سے 3 جھنڈے؟ آذربائیجان کا جھنڈا، پاکستان کا جھنڈا اور ترکی کا جھنڈا. یہ ہم نے نہیں تھمائے تھے، یہ لوگوں کے جذبات تھے، جو وہ لوگوں کا اعتراف تھا، پاکستانی قوم کو خراج تحسین تھا. تو وہ خراج تحسین پیش وہ کر رہے ہیں، اور کوئی ایسا معاہدہ نہ کیا ہے نہ کریں گے جس سے کسی برادر مسلمان ملک کو نقصان پہنچے. جی بھائی جان، پاک امریکہ تعلقات کے والد صاحب کے دور حکومت میں اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور حکومت میں پرائم منسٹر کا دورہ بڑی باڈی لینگویج ان کی گفتگو اور تعلقات میں بہتری آئی تھی. آپ کیا دیکھتے ہیں سر، نئے صدر کے آنے سے پاک امریکہ تعلقات سے کیا توقع؟ دیکھیے ہماری کوشش ہے کہ ایک نئی حکومت آئی ہے، منتخب حکومت ہے، جو بھی حکومت منتخب ہو کر آئی ہے اس کے ساتھ روابط، ان کے ساتھ گفتگو، ان کے ساتھ نشست کرنا ہمارے فرائض میں شامل ہے، اور انشاءاللہ ہم کریں گے. اور مجھے امید ہے کہ جو ہمارا جو ڈائریکشن ہے اور جس ہمارے جو پالیسی کے خد و خال ہیں، جو میں نے اپنے خط کے ذریعے سیکریٹری آف اسٹیٹ کو لکھ کے بھیجے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کی موجودہ سوچ اور ہماری بہت سی پالیسیز میں مطابقت ہے. میرا ایک مختصر سا ان کو ایک پیغام ہے کہ جب یہ ایڈمنسٹریشن ڈیموکریٹک پارٹی کی جو ماضی کی ایڈمنسٹریشن تھی آج سے 4 سال پہلے، جب وہ حکومت چھوڑ کے گئے تھے اور آج 4 سال بیت گئے، ان 4 سالوں میں دنیا بدلی ہے، ان 4 سالوں میں خطہ بدلا ہے، ان 4 سالوں میں پاکستان بدلا ہے، اور اس بدلے ہوئے پاکستان کے ساتھ انہوں نے انگیج کرنا ہے. اور آج وہ دیکھیں گے ہندوستان بدلا ہے. آج کیا وہ ہندوستان ہے؟ وہ سیکولر انڈیا، وہ شائننگ انڈیا آپ کو دکھائی دے رہا ہے؟ نہیں. آج ہندوستان کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ یہ سیکولر نہیں ہے،
یہ تو ہندوتوا کی ایک نئی شکل جو ہے، RSS کی سوچ کا ایک نیا عملی مظاہرہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے. تو ان نئے اصولوں پر ایک نیا پاکستان، ایک نئی اپروچ اور نئی ترجیحات کے مطابق ہم انشاءاللہ ان سے انگیج کریں گے. اور ایک بہت بڑا شفٹ کیا ہم نے، ایک بہت بڑا شفٹ کیا ہے فرام ایک جیو اسٹریٹجک پوزیشن سے ایک جیو اکنامک پوزیشن. یہ ایک بہت بڑا شفٹ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. سر PDM کے جلسوں میں واضح طور پر یہ بات کی جا رہی ہے کہ موجودہ حکومت نے کشمیر کا سودا کر دیا، کشمیر فروش کے نعرے لگ رہے ہیں. دیکھیے وہ تو سیاست ہے نا بھائی جان، وہ تو سیاست ہے. وہ اگر یہ نہ کرے، اب انہوں نے تو کراچی میں اسرائیل نامنظور ریلی نکالی ہے. اسرائیل کو منظور کس نے کیا ہے کہ آپ نامنظور کی ریلی نکال رہے ہیں؟ دیکھیں نا، یہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے. کسی نے اسرائیل کو نہ تسلیم کیا ہے نہ ارادہ ہے. فلسطین پہ ہمارا بڑا واضح موقف ہے، واضح پالیسی ہے. تو یہ قوم کو گمراہ کرنے کے مترادف ہے. جس طرح وہ اسرائیل پہ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں اور امہ کو مایوس کر رہے ہیں، اسی طرح وہ کشمیر پہ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں اور کشمیریوں کو مایوس کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے. کشمیر پر ہماری ایک بڑی واضح پالیسی ہے اور یہ PDM کی قیادت کے ذمہ دار لوگ یہ اپنی سیاست کے خاطر کشمیر کے کاز کو نقصان نہ پہنچائیں. میری ان سے یہ مؤدبانہ گزارش ہے. سر چینی کے حوالے سے اور پیٹرول اور ڈفرنٹ کرائسس آئے تھے، مافیا کے حوالے سے آپ نے انکوائری کرائی تھی، لیکن ابھی تک آپ نے کسی ایک مافیا کو بھی سزا نہیں دی. کیا اس سال وہ دوبارہ نہیں ہوا؟ دیکھیے گزارش یہ ہے، ہر چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے. ان کی نشاندہی کی. یہ تو اتنے طاقتور لوگ ہیں، ان پہ تو ہاتھ کوئی ڈالتا نہیں تھا. یہ تو پہلی حکومت ہے، عمران خان پہلے وزیر اعظم ہیں جو ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے کو تیار نہیں ہے اور ان کا مقابلہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ ایک پروسیس ہے، وہ پروسیس مکمل ہوگا اور جو بھی ہے ان کو بے نقاب کیا جائے گا انشاءاللہ. جی بھائی. ملک کے اہم اداروں کے جو سربراہ ہیں وہ ریٹائرڈ عسکری جو ہیں، کیا سول ایڈمنسٹریشن میں اتنی طاقت ہے، اتنے قابل لوگ نہیں؟ کوئی سوال سمجھ نہیں آیا. سر جو مختلف ادارے ہیں، سرکاری ادارے ہیں، مختلف سرکاری جو ان کے ادارے ہیں، ان کے سربراہ جو ہے وہ ریٹائرڈ جو فوجی افسران ہیں وہ لگائے گئے ہیں. کیا سول ایڈمنسٹریشن میں پہلی بات تو یہ ہے نا، آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں، کم از کم تھوڑا بات تحقیق تو کر لیا کرو. کیا ہمارے قانون میں اور ہماری پالیسیز میں یہ گنجائش ہے کہ نہیں ہے؟ کیا ماضی میں مسلم لیگ دور میں، نون کے دور میں، پیپلز پارٹی کے دور میں ایسی تعیناتیاں ہوتی رہی ہیں کہ نہیں؟ کیا آئین اور قانون اس کی گنجائش رکھتا ہے کہ نہیں؟ اگر رکھتا ہے تو کوئی نئی بات نہیں ہوئی. کیا ایک سیکنڈ بات سنیے نا، آپ ہمیشہ بات کی میرے بھائی تحقیق کر لو اور جو حقائق ہیں وہ لوگوں کے سامنے. ہمیں ہمہ قسم کے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے اور دیکھنا پڑتا ہے کہ کون کہاں کارآمد ثابت ہو سکتا ہے. ہم نے پاکستان کے مفادات کو فروغ دینا ہے نا. اگر اس میں کوئی سفارتکار رول پلے کر سکتا ہے تو وہ کرتا ہے. دنیا جہان میں کیا دنیا جہان میں مختلف طبقات سے لوگوں کو شامل نہیں کیا جاتا؟ دیکھیں بہت سے امریکن ایمبیسڈرز پرائیویٹ سیکٹر سے لیے جاتے ہیں. کیوں لیے جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کی اکنامک ڈپلومیسی میں کارآمد ثابت ہوں گے. دنیا میں ہوتا ہے، بہت سے ریٹائرڈ لوگوں کو لگایا جاتا ہے، وزیر لگایا جاتا ہے، ڈیفنس سیکٹری لگایا جاتا ہے، سیکرٹری آف اسٹیٹ لگایا جاتا ہے. کیوں لگایا جاتا ہے؟ تو ایسا ہوتا نہیں ہے، اس پہ کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. تھینک یو بھائی جان. 13 سال بعد اور سر ملتان کو میں نہیں دیے گئے، انہوں نے کہا ضلع انتظامیہ نے کرپشن کی وجہ سے جب PSL میں کرپشن کیا جس کے کیسز نیب میں اور اینٹی کرپشن میں چلے ہیں ضلع انتظامیہ کے. سر اس کے حوالے سے دیکھیے جس چیز کا مجھے علم نہ ہو میں اس پہ کامنٹ نہیں کروں. تھینک یو. ملتان میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نیوز کانفرنس کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم ہمسایہ ملکوں کے ساتھ بہتر تعلقات کے خواہاں ہیں، کشمیری بھی بھارت سے نالاں ہیں. PDM جماعتوں کے حوالے سے بات کرتے ان کا کہنا تھا کہ PDM جماعتوں میں کوئی یکسوئی نہیں ہے.